عبدك ورسولك والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وقال الله تعالى في الكلام المجيد ومن مالهم إحسانا ثم قال الله تعالى في الكلام المجيد سلام قولا من رب رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمراء آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بإذن الله اللہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں اگر اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سمان ہے سو برس کا پل کی خبر نہیں سمان ہے سو برس کا پل کی خبر نہیں سمان ہے سو برس کا پل کی خبر نہیں اللہ نے ہم سنا درود مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرض کر تو بعد روح مولا کے مقدر اللہ تعالی سن کے سنا کے مجھے توفیق عطا فرمائے معزز حاضرین سامعین حج لائے ہیں عظیم شان پروگرام اسال ثواب کے حوالے میں اوقات عظیم ہے جس کے میں اور کچھ حاضر ہوں محفل پاک جس کا اوقات اس کے برادران ہیں اپنے والدہ صاحبہ اور سورہ کی بخشش کی دعا واسطے مینو کے طور پر بلایا تاکہ اکٹھے ہو کے اللہ کا ذکر اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے درود پڑھ کر بھائی صاحب کے واسطے دعا کرتے ہیں اللہ دعا بانی کو معاف فرمائے آج کل کرام مختصر وقت ہے مہمان نام گرام جو راجمان گھر والے اگر دس کر دیں مہمان نہ ہونا تھوڑا جا کام مسیح کر لیا میں انہوں نے اپنے ملک کا حصہ جنہوں نے مل گیا میں اپنی حاضری چند آزاد
رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك ان الشيطان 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 يقول لك ان یا اے محمد صاحب علی معروف ہے کل جو ماشین دائی بدل کو ہر جان کا مجیس میں موت اور جائی کر چکتا ہے اور ہر مسلمان کا بھی اس اطلاع ہے کہ اللہ کہ موت ایک نہیں پاک لیکن موت کے بھی ہے موت کسی چیز کی محتاج ہے موت بیماری کی محتاج نہیں کہ بیماری آئے گی تو پھر موت آئے گی نہیں موت بڑھاپے کی محتاج نہیں موت پختہ پیاس کی محتاج نہیں بلکہ علماء اکرام لکھتے ہیں کہ جتنی دیر تک بندے کی موت کا مقرر وقت نہیں نہ ہوگا اتنی دیر تک موت بندے کی حفاظت کر پائے اتنی دیر انہوں کو مار دے سکتے ہیں لیکن موت موت وچ فرق ہے بیماری تو بعد طویل لمبی بیماری تو بعد جو موت ہوتی ہے مومن مومن دے واسطے نعمت بن کے ہوتی ہے رحمت بن کے ہوتی ہے بخشش و نجات کا ذریعہ بن کے اگر کسی مقدار بد اعمال کافر کو مرتد لمبی بیماری آن تو بعد موت ہوتی ہے کہ سب کو کوئی واسطے سزا ہے اگر مومن کو موت تو پہلے لمبی بیماری ہوں گے جنہیں بچوں کثرت برستہ بخار کر کے اپنے گناہ کی معافی مانگ لگتا ہے رب کو جو واسطے نعمت کے رحمت ہوتے ہیں بلکہ ضرور کرو یہ بیماری سے سمجھ والے کی گزارش ہے کہ ایک کو بالکل بند کرتے ہیں باقی آواز جی مرضی کو ایکو بالکل بند کرتے نہیں ہیں اور باقی آواز جی مرضی کیونکہ مقصد یہ ہے کہ تمہیں کسی گل کی سمجھ آئے تو جب اتنی آواز نے ٹکرا کے تھوڑے کرنا کے نال میری گل کی تمہیں سمجھ نہیں ہے تو چند ایک چیزاں جڑی عرض کرنا چاہنا کہ ہر بندے کو پتہ ہے موت آ رہی ہے اور موت تو پہلے موت کی تیاری کرنی کافر کو مرتد لمبی بیماری آن تو بعد موت ہوتی ہے کہ سب لوگوں کے واسطے سزا ہے اگر مومن کو موت تو پہلے لمبی بیماری ہوں گے جنہیں بچوں کثرت برستہ بخار کر کے اپنے گناہ کی معافی مانگ لگتا ہے رب کو جو واسطے نعمت کے رحمت بلکہ ضرور کرو یہ بیماری سے سمجھ والے کی گزارش ہے کہ ایکو بالکل بند کرتے ہیں باقی آواز جی مرضی کو ایکو والا ایسے سمجھ والا ایکو بالکل بند کرتے نہیں ہیں اور باقی آواز جی مرضی کیونکہ مقصد یہ ہے کہ تمہیں کسی گل کی سمجھ آئے کہ جب اتنی آواز نے ٹکرا کے تھوڑے کرنا کے نال میری گل کی تمہیں سمجھ نہیں ہے تو چند ایک چیزاں جڑی عرض کرنا چاہنا کہ ہر بندے کو پتہ ہے موت آ رہی ہے اور موت تو پہلے موت کی تیاری کرنی مسلمان کا یقین اور ایمان ہے کہ مرن تو بعد قبر وچ اس زندگی کے بارے وچ پوچھا جائے گا ہر بندے کا یقین ہے لیکن اسی دنیا دے وچ اتفاق یہ میں فس چکی ہیں کہ اسی دنیا کو ترجیح دینی ہے دین کو ترجیح نہیں دیتے دنیا کو ترجیح دینی ہے آخرت کو ترجیح نہیں دیتے
ہر بندہ اپنا لباس بہترین قسم کا جتنی اپنی اوقات اور مزاج کے مطابق اچھا لباس پہن کر تاکہ میں لوگوں کو سونا نظر آنا. اپنے چہرے نو ہر کوئی بندہ اچھی طرح سوار دے تاکہ لوگوں کو سونا نظر آنا میرا ایک معیار ہوگی. ہر بندہ اپنی اوقات کے مزاج کے مطابق اچھے نائی کو جامت کرواندا ہے تاکہ تیری پرسنالٹی ہوے بندے آپ. لیکن رب ان چیزاں نہیں ویکھدا. اسی رنگ پورا کرنے واسطے اچھی تو اچھی کریم استعمال کرتے تاکہ سونا نظر آ. لیکن رب نو اے چیزاں دا رب محتاج نہیں. رب ان چیزاں نو پسند نہیں کرتا. رب کس کو پسند کرتا ہے؟ رب آندا ہے پاویں تیرا رنگ بلالی کیوں نہ ہوئے تیرا اندر والا دل نورانی ہوئے. تیرا رنگ پاویں بلال ورگا کالا کیوں نہ ہوئے لیکن تیرا دل سونا ہوئے. جدو دل سونا ہو جاوے گا تے پھر جدو جنازہ اٹھے گا تیرے چہرے تے نور آئے گا. پھر ہر کوئی تیرے علمے کی کمی کا سبحان اللہ. ایسی صورت زندگی میں چھتے رنگ کالا سی انہوں سونا ہی تو لیکن دا اندر والا نور جدو مرن تو بعد دی پیشانی دے ہوتے آنا تے پھر انہوں ہر کوئی سلام کر. زندگی میں چلی ہر ایسا اچھا بندہ اچھی کردار اچھے اعمال اچھی کلام والا جڑا بندہ انہوں ہر کوئی سلام کر رہا ہر کوئی دا احترام. جیو تو ایسے جیو ہر کوئی تیرا احترام کرے. جیو تو ایسے جیو ہر کوئی تیرا احترام کرے. مرو تو ایسے مرو ہر کوئی تجھے سلام کرے. اے میں نہیں کہندا صرف انسانیوں نو سلام نہیں کر دے صرف انو اللہ تے نیک بندے ہی سلام نہیں کر دے. رب ذوالجلال نے اپنی لا رب تے بے عیب کتاب وچ ارشاد فرمایا ہم ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون. اللہ نے ارشاد فرمایا جنتی بندے تے انہاں دیاں جنتی بیویاں اللہ دے جنتی درختاں دے سائے دے تلے اپنے تخت لگا کے ٹیکا لگا کے بیٹھن گے. ہم ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون لہم فیہا فاکہۃ ولہم ما یدعون. اللہ دے پاک اللہ دے پاک میویاں جلدی میویاں نو کھا کے اللہ دے وعدیاں نو پورے ہوندیاں ویکھ کے خوشی منان گے. پھر رب جدوں جنت دے وچ خوشی منان دے ہون گے میرا تے تیرا رب فرمائے گا سلام قولا من رب الرحیم. اللہ فرمائے گا میں وعدہ کیتا سی اپنی پاک کلام وچ جدو جنتا وچ جا کے تیرا رحیم تے کریم رب تنوں سلام پیش کرے گا. جیو تو ایسے جیو ہر کوئی تیرا احترام کرے. مرو تو ایسے مرو ہر کوئی تجھے سلام کرے. صرف انسان ہی سلام نہیں فرشتے بھی سلام کرے.